अस्सलाम वालेकुम। आज हम देखते हैं मदीना शरीफ की तामीर कैसे हुई। वीडियो लास्ट तक देखिए और शेयर ज़रूर करें। तो जनाब अली, ये जो मॉडल देख रहे हैं ये वो कमरा है जो सईदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का था, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाने में खुद हेल्प की थी। यहाँ पर अगर आप देखें तो ये कमरा है और ये बाहर सहन है, और ये जो कमरा आप देख रहे हैं ये सईदा हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का कमरा है, और ये जो कमरा आप देख रहे हैं ये कमरा है सईदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का। अगर आप यहाँ पर आएँ, अगर आप देखें यहाँ से, तो यहाँ से आपको खिड़की नज़र आएगी। खिड़की के अंदर देखें कुछ ऐसे खुला हुआ हॉल है। यहाँ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आवाज़ लगाया करते थे सईदा फ़ातिमा को नमाज के लिए जगाने के लिए। अगर आप यहाँ से देखें तो आपको चारपाई नज़र आएगी। ये उस चारपाई का मॉडल है जिसके ऊपर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम किया करते थे। अगर आप इस तरफ देखें तो ये दरवाज़ा है जो मस्जिद नबवी की तरफ खुला करता था। ये जो दीवार है ये मस्जिद नबवी की दीवार है। इसी तरह से अगर आप आगे आ जाएँ तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो चुकी है। आपके विसाल के बाद जो है देखें तो ये कमरा वही है, वही नक्शा है, लेकिन अगर आप यहाँ पर देखें सईदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जो खिड़की है उसके ऊपर कवर चढ़ा दिया गया है। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद जो है इस खिड़की को कवर चढ़ा दिया गया, बंद कर दिया गया। अगर आप यहाँ पर देखें सईदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जो दीवार है उसको जो है मुकम्मल ईंटों के साथ बंद कर दिया गया है, और इसी तरह से जो है कमरा भी जो है ये सील कर दिया गया है। ये सईदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की दौर का कमरा है। फिर इसी तरह से अगर आप आएँ तो सईदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की भी वफ़ात हो चुकी है। उसके बाद देखें ये जो है मुकम्मल छत भी जो है ना ये कवर कर दी गई है, लेकिन आपको यहाँ पर छत जो है ना कमज़ोर नज़र आएगी। सईदा फ़ातिमा का कमरा वैसे बंद हो चुका है। तकरीबन 60 साल तक जो है ना कमरा इसी तरह से रहा जिस तरह से ये बना हुआ है। वलीद बिन अब्दुल मलिक ने उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमहुल्लाह को गवर्नर बनाया मदीना मुनव्वरा का। तो उनके दौर में जो है ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस हुजरे के अंदर मदफून थे सईदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का हुजरा वो गिर चुका था। ये देखें इन्होंने दिखाया कि किस तरह से हुजरा गिर चुका था। फिर उन्होंने जो है हुजरे की तामीर करवाई दोबारा। अगर आप देखें तो मुकम्मल हुजरा जो है ये सील करवा दिया उन्होंने, और ईंटें जो है पक्की लगवा दी, यहाँ पर पत्थर लगवा दिए, और कमरा भी ऊपर से बंद कर दिया। फिर उसके बाद जो है उमर इब्न अब्दुल अज़ीज़ रहमहुल्लाह के दौर में जब वो गवर्नर थे मदीना के 88 हिजरी से लेके 91 हिजरी तक, फिर सहाबा कराम ने कुछ उनको मशवरा दिया और ताबीईन ने भी मशवरा दिया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो कब्र है ना वो काबा की तरह ना हो, यानी जो कमरा बना हुआ है काबा की शक्ल का ना हो। यानी कि उन्होंने 5 दीवार वाला कमरा बनवाया, ऐसे खुमासी। ये मॉडल देखें जी, इसे कहते हैं खुमासी कमरा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरे का कमरा जो बनाया गया सैयदना उमर इब्न अब्दुल अज़ीज़ रहमहुल्लाह के दौर में। देखें 5 दीवार, इधर से अगर आप देखें ये 1 दीवार, ये 2, ये 3, ये 4, ये 5, ये ट्रायंगल की तरह, इस तरह से ट्रायंगल की तरह इन्होंने ये कमरा बनवाया। हुजरे का ये डिज़ाइन जो है तकरीबन 500 साल तक चला, 500 साल तक इसी तरह से हुजरा रहा। फिर उसके बाद दौर आया 668 हिजरी का, 668 हिजरी का ये दौर आया। बेब्रिस जो है ना ये खलीफा था, पता नहीं क्या था, अल्लाह आलम। तो उसने जो है ना ये अगर मॉडल आप देखें तो उसने ये बनवाया इस तरह से। ये देखें खुमासी उमर इब्न अब्दुल अज़ीज़ रहमहुल्लाह के दौर का बना हुआ है। अगर एक बात आप नोट करें तो यहाँ पर कोई दरवाज़ा नहीं, ये जो 4 दीवारी बनी हुई है 5 दीवारी, यहाँ पर कोई दरवाज़ा नहीं है। फिर उसके बाद बेब्रिस ने 668 हिजरी के अंदर ये 4 दीवारी बनाई बाहर से, इस तरह से इन जालियों वाली ये दीवार बनाई, ताकि लोग जो है ना अगर विज़िट करने के लिए आए तो इस कमरे को ना देखें, यहाँ से देखें जालियों के ज़रिए। फिर दौर आया सुल्तान मोहम्मद कलाउन सालही का। फिर इसी 4 दीवारी को जो बेब्रिस ने बनवाई थी इसको थोड़ा सा और मज़ीद ऊपर करवाया। फिर उसके बाद उसने नई चीज़ जो ऐड की, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कब्र का जो कमरा था सईदा आयशा का, उसको जो है ना उसने लकड़ी का एक गुंबद बनवा दिया। ठीक है जी। फिर उसके बाद एक अगला दौर आता है, ये दौर आता है 881 हिजरी का। अगर आप यहाँ पर देखें तो मस्जिद नबवी के अंदर जो आग लगी हुई है, आग लगने की वजह से ये आसार हुए, ये देख रहे हैं चारों तरफ आग लगी है। और सबसे बड़ा जो नुकसान हुआ था ये गुंबद को हुआ था जो लकड़ी का बनाया था। सुल्तान मोहम्मद कलाउन ने जो ये लकड़ी का जो गुंबद बनवाया था इसको आग लग चुकी थी, ये देख रहे हैं। ये इस तरह से मस्जिद नबी को आग लगी थी, चारों तरफ लकड़ियाँ पूरी जली हुई हैं। फिर उसी दौर के अंदर जो है 886 हिजरी के अंदर, यानी तकरीबन 5 साल के बाद जो है सुल्तान कातबाई जो था, ममलूकी सल्तनत का जो सुल्तान था, उसने जो है ना दोबारा इसको जो है तामीर करवाया चारों तरफ। सुल्तान कातबाई ने जो है इस गुंबद को सीमेंट का बनवा दिया। कातबाई रहमहुल्लाह ने फिर उसी गुंबद को जो है दोबारा सीमेंट की तरह एक मादा था उससे बनवाया, उसको मजबूत करवाया और उसको सिल्वर कलर चढ़ा दिया ताकि इसको आग ना लगे। फिर सुल्तान कातबाई ने दोबारा जो है ये वाला गुंबद बनवाया, ये देख रहे हैं, ये वाइट कलर का जो गुंबद है ये सुल्तान कातबाई ने बनवाया था 892 हिजरी के अंदर।
دیکھیں اس طرح سے یہ جو آج کا جو گنبد خضرا ہے یہ اس کی ماڈل کی طرح ہے، ٹھیک ہے، اسی طرح سے بنا ہوا تھا۔ پھر اس کے بعد جو ہے سلطنت عثمانیہ جب آئی 1253 ہجری کے اندر، یہ جو گنبد بنا ہوا ہے یہ سلطان قاتبائی نے بنایا تھا، وائٹ کلر اس کے اوپر جو ہے چڑھوایا تھا انہوں نے۔ پھر اس کے بعد اسی گنبد کی جو ہے نا دوبارہ مرمت کروائی تھی سلطان عبدالحمید نے۔ یہاں پر دیکھیں تو یہاں پر آپ کو گرین کلر نظر آئے گا، پہلے جو ہے وائٹ کلر تھا، پھر اس کے بعد جو ہے گرین کلر جو ہے نا یہ سلطنت عثمانیہ کے دور کے اندر جو ہے اس کو کیا گیا، پھر دوبارہ اس کی جو ہے نا مرمت کی گئی، پھر اس کو گرین کلر کیا گیا جو آج تک موجود ہے گرین کلر کے اندر، جو آج گنبد خضرا موجود ہے یہ سلطنت عثمانیہ کے دور میں بنا تھا 1253 ہجری کے اندر۔ اچھا جی، یہ جو کمرہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے کمرے کا یہ ماڈل ہے، اس طرح سے کمرہ ہوا کرتا تھا۔ اور یہ جو سریر ہے، یہ جو بیڈ ہے، یہ وہ مقام ہے جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آرام فرمایا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات جو ہے اسی بیڈ والی جگہ پر ہوئی، تو یہاں پر قبر کھودی گئی اور اسی مقام پر جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو جنازہ وغیرہ جو تیار کیا گیا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو جنازہ ہے وہ جس طرح سے عام جنازے ہوتے ہیں اس طرح سے نہیں ہوا، صحابہ کرام گروپ کی شکل میں آتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور درود سلام پڑھتے اور چلے جاتے۔ کچھ لوگ جو ہے نا اکیلے اکیلے بھی آتے، ایک ایک کر بھی آتے، کچھ مجموعے کے طور پہ بھی آتے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سلام پڑھ کر چلے جاتے ہیں۔ عام طور پر جو جنازے ہوتے ہیں اس طرح سے کوئی بھی جنازہ نہیں ہوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ اچھا جی، پھر اس کے بعد جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر دیکھیں تو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے ساتھ ہی رہا کرتی تھی۔ یہ بیڈ جو پڑا ہوا ہے سیدہ عائشہ کا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں پر قبر تھی، سیدہ عائشہ قبر کے پاس ہی رہا کرتی تھی۔ پھر اس کے بعد جو ہے حضرت ابوبکر کی وفات ہوئی تو ان کی قبر بھی جو ہے نا یہیں پر بنائی گئی تھی، لیکن اس کا انہوں نے ماڈل نہیں دیا، تو تب بھی سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر کے اندر ہی رہا کرتی تھی۔ پھر اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو 3 قبریں بنی ہوئی ہیں، تو یہاں پر جو ہے یہ جو قبر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، پھر یہ قبر جو ہے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، اور یہ جو قبر ہے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے۔ تو اسی طرح سے اسی ترتیب سے جو ہے تینوں قبریں ہیں، اور بیچ میں دیکھیں یہاں پر دیوار بن چکی ہے، تو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر یہاں پر رہا کرتی تھی۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد جو ہے یہ کمرہ مکمل سیل کر دیا گیا، مکمل بند کر دیا گیا تاکہ کوئی بھی اس کمرے کے اندر انٹر نہ ہو سکے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو حجرہ ہے، جو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو حجرہ ہے جو کھولا گیا تھا لاسٹ، وہ کھولا گیا تھا 881 ہجری کے اندر۔ 881 ہجری سے لے کر آج تک کوئی بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر کو نہیں دیکھ سکا ہے۔ علماء کرام کو بلایا گیا، مدینہ کے جو علماء کرام تھے ان سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی کی قبر کہاں ہے، کیونکہ جب کمرہ کھولا گیا تو بالکل زمین ایسے پلین تھی، کوئی بھی قبر اونچی نہیں بنی ہوئی تھی۔ تو علماء کرام نے نشاندہی کی، کیونکہ احادیث کے اندر اور تاریخی کتابوں میں یہ چیز لکھی ہوئی ہے کہ اللہ کے نبی کی قبر کیسی ہے، انہوں نے بتایا اس نشاندہی سے، تو انہوں نے پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی نشاندہی کی۔ پھر اس کے بعد جو ہے اس کمرے کو جب سیل کیا گیا تو 881 ہجری سے لے کر آج 1446 ہجری چل رہا ہے، کسی نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر نہیں دیکھی، کیونکہ قبر کے اندر انٹر ہونے کا کوئی راستہ ہی نہیں۔ اگر کوئی انٹر ہوتا بھی ہے تو یہاں تک آتا ہے، یہاں تک آتا ہے، تو یہاں بھی انٹر نہیں ہو سکتا، کیونکہ مین قبر جو ہے نا اس 5 دیواری کے اندر ہے، 5 دیواری کے اندر دوسرا ایک کمرہ بنا ہوا ہے، اس کے اندر قبر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ آج کے دور میں کوئی بھی وزراء عمرہ کوئی بھی آتے ہیں تو وہ یہاں تک آتے ہیں، صرف اس ایریے کے اندر آتے ہیں، بس اس کے اندر نہیں جا سکتے، کیونکہ دروازہ ہے ہی نہیں۔ یہ دروازہ تقریباً پچھلے 500 سال سے بند ہے، یعنی 500-550 سال ہو چکے ہیں، کوئی بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر کے اندر انٹر نہیں ہو سکا۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن کے اندر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اسی طرح سے معلوماتی ویڈیوز ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، انشاءاللہ آپ کو اجر بھی ملے گا اور لوگوں کو معلومات بھی ہوں گی۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اگر آپ نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کریں۔ پھر ملاقات کرتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔ المدينة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. طبعا هذه كانت حجرات النبي صلى الله عليه وسلم، حجرات زوجاته. هذه أول واحدة، هذه حجرة عائشة، وهذه فاطمة وعلي. هنا باقي زوجاته. وهذيك الدار الكبيرة دار عثمان، هنا دار أبو بكر. طبعا عثمان دار كبرى وصغرى. وهنا دار عمر بن الخطاب، جنبه أبو بكر بعد دار أخرى. وهنا القلعة هذه كانت حسان بن ثابت. اي والله. وفي حاجة ثانية،
آخر منزلين. هذا عمرو بن العاص، هنا خالد بن الوليد. سبحان الله كانوا أصدقاء من قديم، يعني قبل لا يسلمون وهاجروا مع بعض حتى بالمساكن جنب بعض رضي الله عنهم أجمعين. الظاهر إن هذه سقيفة بني ساعدة. شوف إيه سقيفة بني ساعدة. الله أكبر. طبعا الظاهر إن هذه المدينة أول كلها كاملة اللي هي الحين الحرم النبوي، أظن كذا، بس أنا لا أتأكد.